अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, दो तीन अहम बातें हैं जिसके ऊपर आज गुफ्तगू होगी। एक तो इमरान खान साहब की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी, और निस्बतन काफ़ी पुरअमन ये पेशी रही और रिलीफ भी उन्हें मिल गया। 7 मुकदमात में ज़मानत हो गई इमरान खान साहब की। और अच्छी बात यह कि आज जो अदालत का ओवरऑल एक जेस्चर था वो बड़ा इमरान खान साहब के हवाले से पॉजिटिव नज़र आया। कोई ऐसा नहीं लग रहा था कि अदालत बिला वजह की कोई सख्ती कर रही है, बल्कि इमरान खान की सिक्योरिटी के हवाले से बड़ा कंसर्न शो किया गया। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट एक डेवलपमेंट है, इस पर बात होगी। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ा केस लग चुका है, समाअत उसकी शुरू हो चुकी है और 5 रुकनी बेंच इसके ऊपर तश्कील दे दिया गया है चीफ जस्टिस की जानिब से। और ये बात मैं कर रही हूँ पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जो इलेक्शन मुलतवी करने के हवाले से इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन है, जिसको चैलेंज किया है तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो इसके हवाले से भी आज आपको डिटेल बताएंगे। लेकिन पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें। तो व्यूअर्स, इमरान खान साहब को इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की तरफ पेश होना था, क्योंकि दहशतगर्दी के मुकदमात में उनको वो मतलूब है। तो इसके ऊपर अब हुआ ये कि उन्होंने हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त कर रखी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, जिसके ऊपर पहला एतराज़ आज ये लगा कि बायोमेट्रिक नहीं हुआ। दूसरा एतराज़ ये लगा कि जनाब आप पहले सेशन कोर्ट जाएं और वहाँ से अपनी जो है ज़मानत के लिए रिक्वेस्ट करें और उसके बाद इस्लामाबाद तक आएँ अगर वहाँ पे आपकी सुनवाई नहीं होती। लेकिन इसके बरक्स दोनों एतराज़ बाद में दूर हो गए, बायोमेट्रिक भी हो गया। और जो सेशन कोर्ट में जाने का मामला था उसके हवाले से जो इमरान खान साहब के वकील थे, उन्होंने ये मौक़िफ़ रखा है अदालत के रूबरू कि जब इमरान खान साहब लास्ट टाइम भी जुडिशल कॉम्प्लेक्स गए या जब वो सेशन कोर्ट भी जाते हैं तो बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं जिसकी वजह से कारकुनान उनके साथ आते हैं और फिर जो मौके मिलते हैं, आपने देखे हैं जो मनाजिर हमें देखने को मिलते हैं, तो उसके ऊपर बड़ा अच्छा चीफ जस्टिस की तरफ से जो है रिमार्क सामने आया। उन्होंने कहा कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी जो पेशी का मामला है वो काफ़ी सीरियस है और इसमें जो कोई भी है रुकावट नहीं होनी चाहिए सिक्योरिटी के हवाले से। और उन्होंने कहा कि जनाब सिक्योरिटी जो है वो उसको फुल प्रूफ बनाया जाए और जब तक सिक्योरिटी का मसला हल नहीं होता तब तक इमरान खान साहब के जो ये मामलात हैं ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ही सुने जाएं और किसी कोर्ट में ना सुने जाएं। तो ये एक बड़ा अहम फैसला था। इनकी सिक्योरिटी के हवाले से उन्होंने हुकूमत से भी जवाब तलब कर लिया है और विफाक से भी नोटिस मांग लिया उन्होंने कि क्यों उनसे जो साबिक वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी थी वो वापस ली गई है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और 7 मुकदमा जो दहशतगर्दी के थे उनमें उन्हें ओवरऑल जमानत भी मिल गई है, तो ये एक बड़ा रिलीफ इमरान खान साहब को मिल गया है। अब आ जाते हैं जी सुप्रीम कोर्ट में क्या कार्रवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ा अहम केस लगा है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के जो हैं इंतखाबात मुलतवी करने का मामला। उस पर पहले तो चीखें उसी वक्त शुरू हो गई जब बेंच का ऐलान हुआ, और बेंच था किसका, 5 रुकनी बेंच जो था वो तय हुआ और मुकर्रर हुई समाअत दोपहर 2 बजे के लिए, जिसमें चीफ जस्टिस खुद थे उमर अता बंदयाल साहब, फिर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, फिर जस्टिस इजाजुल एहसन साहब और जस्टिस अता मंदोखेल साहब, वो भी इस बेंच का हिस्सा बने। अब हुआ ये कि जैसे ये बेंच की तश्कील के नाम सामने आए हैं, साथ ही एक चीखो पुकार शुरू हो गई PMLN के कैंप से, और उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि बेंच ही बता रहा है कि जो फैसला है वो क्या आना है। और बेंच को जैसे वो पहले भी मुतनाज़े बनाते हैं हमेशा, तो उन्होंने कहा जी बेंच फिक्सिंग जो है वो नामंजूर, हम ख्याल बेंच बन रहे हैं और ये सही नहीं है। और उन्होंने जो है इसके ऊपर एक तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा कर दिया और मज़ीद आप देखेंगे कि रात तक ये तूफ़ान बदतमीज़ी में इजाफा हो जाएगा और जो इनकी सीनियर लीडरशिप है वो खुद मैदान में उतरकर बाकायदा इस चीज़ को शुरू हो जाएगी। और हम ख्याल सहाफ़ी भी इसके ऊपर तनकीद करना शुरू हो चुके हैं। PTI के लिए हौसला अफजा इसलिए है कि उनका केस ऑलरेडी बड़ा स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट एक फैसला दे चुकी हुई है उसके ऊपर। अब ये तो नहीं होना कि अच्छा जी ऐसा हो सकता नहीं, फैसला तो आ चुका हुआ है कि होने हैं इंतखाब 90 दिन में ही होने हैं, आइन पाबंद करता है, सारी चीज़ें उसके ऊपर क्लियर हैं। तो इसमें कोई ऐसी एम्बिगुअस बात या ऐसी कोई अबहम वाली बात, कन्फ्यूजन वाली बात तो है ही नहीं थी कि जिसके ऊपर PTI को कोई परेशानी की बात है कि जी इसका क्या होगा। लेकिन जाहिर है कि देखना यह कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस पर फैसला क्या देती है। अब जो इब्तदाई रिमार्क्स आए हैं उसमें उन्होंने ये बात क्लियरली की है कि इलेक्शन कमीशन को तो ये हक ही हासिल नहीं है, इख्तियार ही नहीं है उसके पास कि वो सदर की दी हुई डेट खुद ब खुद चेंज कर ले। ये बड़े हौसला अफजा रिमार्क्स थे। लेकिन इसके साथ साथ चीफ जस्टिस साहब बड़े कंसर्न नजर आए। जो ओवरऑल एक माहौल बना हुआ है, जो एक कशीदगी है सियासी,
اس کے اوپر انہوں نے بڑے کنسرنس شو کیا اور انہوں نے کہا کہ ماحول ایسا ہونا چاہیے کہ صاف اور شفاف انتخابات ممکن ہو سکیں، اور جو سیاسی جماعتیں وہ آپس میں بیٹھ کر ہی ایسا ماحول بنا سکتی ہیں اگر وہ اپنے معاملات طے کر لیں، کشیدگی کم کریں. لیکن جو عدالت سے باہر ہو رہا ہے اس میں تو بہت زیادہ پریشان کن صورتحال ہے. تو یہ ان کے ریمارکس تھے اس کے حوالے سے. باقی جو قانونی نکات ہیں اس کے اوپر فردر ابھی ظاہر ہے بات ہوگی. فریقین کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں اور 11:30 بجے منگل کے روز تک کی سماعت جو ہے یہ ملتوی کر دی گئی ہے. تو یہ اوور آل ایک بڑا ہیپننگ کا ڈے تھا کیونکہ سب کی نظریں سپریم کورٹ پر ہیں اس فیصلے پر کہ آخر اس کیس کی سماعت کے بعد کیا فیصلہ کرتی ہے سپریم کورٹ. کیا الیکشن واقعی ڈیلے ہو جائیں گے یا کسی طور بھی پابند کیا جائے گا حکومت اور الیکشن کمیشن کو کہ وہ ہر صورت دی ہوئی ڈیٹس کے اوپر الیکشن کروائے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. باقی جناب یہ آپ دیکھ لیں کہ جو عدلیہ کے اوپر ان کا ایک اٹیک ہے وہ مزید ابھی جاری رہے گا. اور کل بھی مریم نواز صاحبہ نے لائرز کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے رونا ڈالا ہوا تھا کہ جناب لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے اور جناب ترازو کے پلڑے برابر کریں گے تو پھر بات ہوگی. تو اس قسم کی وہ چیزیں کر رہی ہیں. اچھا اب یہ سب لوگ اس بات پر متفق ہیں کہ ان تمام باتوں میں صرف چیز یہ ہے کہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش ہے. اب بات یہ کہ فوج کے خلاف بیانیہ فی الحال وہ بنا نہیں سکتے. فوج ویسے بھی ان کے ساتھ ایک پیج پر ہے اس وقت، اسٹیبلشمنٹ اور پی ایم ایل این ایک ہی پیج پر ہیں. تو اب ان کے پاس جو کوئی اور اگر آپشن رہ جاتا ہے عمران خان کے خلاف اور جس کو وہ استعمال کر سکتے ہیں کہ جی یہاں سے ان کی کوئی سہولت کاری ہو رہی ہے تو وہ عدلیہ کا آپشن ہے اور اسی وجہ سے وہ اس کو پہلے سے ہی ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں. اب بات یہ کہ اگر آپ اپنی مظلومیت کا رونا رو رہے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے، تو یہ بڑا اچھا آپ کا بیانیہ بن سکتا تھا. ویسے آنیسٹلی بڑا اچھا بن سکتا تھا اور بالکل اس میں دم خم ہوتا، لوگ اس کو بائی بھی کرتے اور یہ آپ بھی ایک سیاسی طاقت دوبارہ سے اپنی گین کرتے، ووٹر جاگ جاتا. اگر کیا ہوتا، اگر آپ کے کیسز ابھی ختم نہ ہوئے ہوتے، اگر میاں نواز شریف صاحب انہی عدالتوں کے آگے سرنڈر کر کے اس وقت کہیں جیل میں پڑے ہوئے ہوتے، اگر شہباز شریف صاحب کے اوپر فرد جرم عائد ہوئی ہوتی، ان کے اوپر کوئی الزامات ثابت ہوئے ہوتے یا انہیں کوئی سزا سنائی گئی ہوتی، اگر حمزہ شہباز، سلیمان شہباز، اسحاق ڈار اور اسی طرح ایک لمبی فہرست ہے، ان لوگوں کو پریسیڈنٹڈ قسم کا ریلیف نہ ملا ہوتا کہ بغیر آئے ضمانتیں ان کی ہو رہی تھیں، یہ سب نہ ہوا ہوتا تو ان کے بیانیے میں واقعی بہت دمخم ہوتا. اور سب لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی پی ایم ایل این کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے. آج عمران خان کے ساتھ ہو رہی ہے تو سب بڑا شور مچا رہے ہیں، لیکن جی پی ایم ایل این کے ساتھ بھی دیکھیں ہوئی بھی ہے. تو باقی یہ بات صحیح ہوتی کیونکہ جو آپ مظلومیت دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی، وہ مظلومیت آپ کے حالات کے ساتھ میچ نہیں کر رہی. آپ ثابت یہ کر رہے ہیں کہ آپ مظلوم ہیں، لیکن جو نظر ہمیں آ رہا ہے دیکھنے والے کو وہ یہ آ رہا ہے کہ آپ کے والد محترم جن کی مظلومیت کا رونا آپ رو رہی ہیں بیٹھ کر، وہ لندن کے امیر ترین فلیٹس میں بیٹھے ہوئے ہیں اور مزے سے وہاں پر شاپنگز کر رہے ہیں اور مزے سے وہاں پر عدالت کو وہ مفرور ہیں، مطلوب ہیں، لیکن انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ وہاں جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں قانون کو. تو وہاں پر آپ یہ کہیں کہ جی دیکھیں ہم تو بڑے عدالتوں کے آئین کے پاسدار رہے ہیں، تو پھر آپ کے بیانیہ اور آپ کے جو عمل ہے اس میں تضاد نظر آئے گا. اسی طریقے سے آپ خود آ کے عدالتوں سے ریلیف لے کے بیٹھی ہوئی ہیں، آپ کے کیسز ختم ہو گئے ہیں، آپ کی نااہلی ختم ہو گئی ہے، اور اس کے بعد آپ کہیں کہ جی عدالتوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی، انصاف نہیں کیا. تو پھر کون اس بات کو مانے گا کہ آپ بغیر کسی عہدے کے، حکومتی عہدہ کوئی آپ کے پاس نہیں ہے، آپ پروٹوکول انجوائے کرتی ہیں، پورے پنجاب میں پورے ملک میں گھومتی پھرتی ہیں، سرکاری وسائل استعمال کرتی ہیں، اور پھر آپ رونا روئیں کہ جی ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے. تو یہ کون مانے گا؟ اپنے حالات کو بھی یا تو اسی طرح کر لیں ظلم کے مطابق، اور یا پھر آپ ظلم کا رونا بند کر دیں کہ آپ کے ساتھ کوئی ظلم ہوا ہے. تو یہ دو باتیں ایک ساتھ چلیں گی نہیں کہ ایک طرف آپ یہ مظلوم بن رہے ہیں، دوسری طرف آپ کے جو حالات ہیں وہ اس کے بالکل برعکس نظر آ رہے ہوں. تو کوئی بھی اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا. عمران خان صاحب کے بیانیے میں اس وقت زور اسی لیے ہے کہ جو وہ کہہ رہے ہیں وہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. اگر وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ اب یہ کرنے جا رہے ہیں، وہ ہمیں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہوتا ہے، تو لوگ اس چیز کو پھر سچ ماننے پہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ دیکھیں واقعی ایسا ہے. تو یہ ایک چیز جو بیانیہ اور حالات کی مطابقت ہے، جب تک یہ آپس میں نہیں ہوگی تب تک آپ کا بیانیہ جو ہے اس میں کوئی دمخم واپس نہیں آئے گا. تو یہ ایک مین ان کا فلا ہے جو کہ ابھی تک یہ دور نہیں کر سکے، اور میرا خیال نہیں کریں گے بھی نہیں، صرف یہ کیونکہ بیانیے کی جنگ ہے، اس میں حقیقت ہے نہیں. حقیقت یہی ہے کہ عدالتوں سے انہیں انڈیو ریلیف ملا ہے، اور بجائے اس کے کہ یہ شکر گزار ہوں، اب یہ اس بات پر مصر ہیں کہ عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف نہ ملے، بھلے وہ جو ریلیف ہے وہ ان کا بنتا بھی ہو، جینون ریلیف بھی ہو.
بات یہ کہ یہ تو کوئی بھی نہیں کہے گا کہ انڈیو ریلیف عمران خان صاحب کو ملے, ہم بھی نہیں کہیں گے. عمران خان صاحب کو بھی مقدمات کا سامنا کرنا چاہیے, جو ان کا مقدمہ صحیح ہے اس پہ سزا ہونی چاہیے, جو نہیں صحیح ہے اس سے بری ہونا چاہیے, لیکن صرف کسی کی خوشی کی خاطر تو نہیں کسی کو سزا دی جا سکتی. اب بات یہ کہ میاں صاحب کے کیسز اور عمران خان صاحب کے کیسز میں زمین آسمان کا فرق ہے. ان کے کیسز کرپشن کے کیسز تھے, عمران خان صاحب کی سیاسی مقدمات ہیں. اس کے اوپر میں دوبارہ بھی آگے ویلاگ میں بات کروں گی کہ آخر کس طرح سے یہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہوتی ہے, اور یہ جو ایک بات کی جاتی ہے کہ جی اکثر ہمارے جو تجزیہ کار ہیں وہ بھی اس بارے میں شروع ہو جاتے ہیں, دیکھیں جی آج تو آپ اس بات پہ بات کر رہے ہیں, عمران خان کے دور میں بھی ایسا ہوا تھا. تو یہ کمپیریزن میں آپ سے اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.